व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। GM टीवी का होस्ट GM आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज मैं आपसे डिस्कस करूँगा LSA के बारे में। ये LSA होता क्या है और इसका जो इनेकाद है वो कब होता है, इसमें कौन कौन से सब्जेक्ट शामिल होते हैं और ये नेक्स्ट कब होने जा रहा है। अपना थोड़ा सा ये तारफ़ करा दूँ कि आई एम वर्किंग एज हेड टीचर एंड आल्सो सर्व एज असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर। तो मैं आपसे ये डिस्कस करूँगा ताकि बाद में जो है वो मसाइल जो हैं वो बनते हैं तो फिर उसके नतीजे में शर्मिंदगी भी होती है और हमें जो है वो थोड़ा बहुत को जो है ना वो मेंटली पनिशमेंट कह लें या मिलिट्री पनिशमेंट कह लें, उसका भी शायद सामना हो सकता है। लेकिन हमारी ये ज़िम्मेदारी है कि हम जो है वो प्रिपेयर रहें हर लिहाज से ताकि हम अच्छी कारकर्दगी दिखा सकें। पहले तो हम लेंगे कि LSA होता क्या है। LSA लार्ज स्केल असेसमेंट, ये एब्रीवेशन है इसका, और ये पैक के तहत जो है वो एग्ज़ाम लिए जाते हैं रैंडमली। जो पहले क्लासेस थी उसमें जो ग्रेड 5 था उसको जो है ना वो टारगेट किया गया इसके अंदर। इस दफ़ा जो 2022 में LSA इसको वो लेने जा रहे हैं तो उसके लिए उन्होंने एक और क्लास को ऐड किया है और वो 4 क्लास है और उसके बाद 5 है और फिर उसमें 8 क्लास। तो ये 3 क्लासें जो हैं वो टारगेट की गई हैं और उसके बाद इनमें जो सब्जेक्ट लेने जा रहे हैं जिनके वो टेस्ट लेंगे तो उसमें उर्दू है, इंग्लिश है, मैथ है और साइंस है। लेकिन एक बात याद रहे कि ये जो LSA है इसमें तमाम स्कूल शामिल नहीं होंगे। इसमें पंजाब के जो 36 अजला हैं उसके जो रैंडमली स्कूल हैं और वो स्कूल कौन कौन से होंगे, उसमें पब्लिक स्कूल भी हैं, उसमें PEF के स्कूल भी हैं और पीरमा के स्कूल भी इसमें शामिल हैं। तो ये जो है वो स्कूल है और इसके साथ मैंने सब्जेक्ट का भी ज़िक्र कर दिया और फिर मैंने क्लासेस का भी इसमें जो है वो ज़िक्र कर दिया कि कौन कौन सी क्लासेस हैं। अब इसमें स्टूडेंट कितने हो सकते हैं, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा 5 से लेकर 20 तक जो स्टूडेंट हैं उनका रैंडमली किसी भी क्लास से जो ऑनलाइन पढ़ी होती है हमारी तो उससे इंतखाब करके तो उनसे जो है वो टेस्ट लिया जाएगा। अब लार्ज स्केल असेसमेंट जो है LSA, इसको हम क्यों कहते हैं लार्ज स्केल असेसमेंट? अब इसको हम इसलिए कहते हैं, एक तो ये वसीह पैमाने पे ये कह लें कि 36 अजला में कंडक्ट होता है। फिर उसके बाद इसमें स्टूडेंट के जो वालिदैन हैं वो भी इन्वॉल्व किए जाते हैं। फिर इसके अंदर टीचर्स जो हैं वो भी इन्वॉल्व होते हैं, हेड टीचर इन्वॉल्व होता है, फिर स्कूल काउंसिल के मेंबर भी इसमें इन्वॉल्व होते हैं। ये कह लें कि डिस्ट्रिक्ट की पूरी बॉडी जो है, जो एजुकेशनल जो हमारा एक बोर्ड होता है वो सारे का सारा इसमें इन्वॉल्व होता है और उनकी कारकर्दगी इसमें चेक की जाती है। और फिर इसमें जस्ट जो है ना वो एक ये कह लें कि बच्चों की जो पढ़ाई का लेवल है वही चेक नहीं किया जाता, इसमें टीचर भी चेक होता है, हेड टीचर भी चेक हो जाता है और स्कूल के अंदर जो मौजूद सहूलियात हैं उनका भी जायज़ा लिया जाता है। फिर अब उसमें देखें 2 किस्म के सवाल होते हैं, इसमें जो ऑब्जेक्टिव सवाल होते हैं और फिर इसके बाद जो है ना वो सब्जेक्टिव यानी वो क्या कह लें उसको, वो शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो भी इसमें आते हैं। अब इसी लिहाज से हमने बच्चों को तैयारी करवानी है। फिर इसके अंदर कुछ क्वेश्चनियर होते हैं यानी सवालनामे होते हैं और वो सवालनामे किससे जो है ना वो पुर करवाने हैं उन्होंने। तो उसमें एक तो परफार्मा है, उसके अंदर जो क्वेश्चनियर है वो है स्टूडेंट और पेरेंट का, फिर उसके बाद है टीचर्स का, फिर उसके बाद है हेड टीचर का और उसके बाद है स्कूल काउंसिल के जो मेंबरान है उसमें से स्पेशली जो है वो को सिग्नेचरी साहिब, तो उनसे भी एक सवालनामा जो है वो फिल करवाया जाता है। तो
یہ جو لارج اسکیل اسیسمنٹ ہے، اس میں جو ہے نا پھر دیکھا جاتا ہے کہ بچے جو ہیں وہ آبجیکٹیو ٹائپ جو کویسچن ہے اس میں زیادہ دلچسپی لیتے ہیں، یا جو سبجیکٹیو ٹائپ ہیں یہ ہمارے پاس جو یہ شارٹ آنسر وغیرہ ہیں یا جو لانگ آنسر ہیں، ان کی جو شرح ریشو ہے حل کرنے کی وہ بھی نکالی جاتی ہے۔ پیچھے انہوں نے دیکھا کہ بچوں نے زیادہ جو ہے وہ جو آبجیکٹیو ٹائپ ہے ان میں زیادہ دلچسپی دکھائی، وہ کمپریہنشن کی طرف جو ہے وہ نہیں گئے ہیں۔ تو اب ہمارے لیے اس میں یہ ہے کہ ہمیں بچوں کو جو ہے نا وہ کمپریہنشن کے لیے بھی تیار کرنا ہے، ہمیں سبجیکٹیو کے لیے بھی جو ہے ان کو تیار کرنا ہے۔ پھر اس کے بعد جو لکھائی کے آبجیکشنز آتے ہیں وہ انہیں بھی ہم نے دور کرنا ہے۔ پھر جو سبجیکٹ کے اندر وہ ویریشن آ رہا ہے، یہاں ہماری کمزوری ہے کہ یہاں بچہ سمجھ نہیں پا رہا، تو وہ بھی ہم نے اپنے مد نظر رکھنے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو رول ہے اس لارج اسکیل اسیسمنٹ میں اے ایوز کا رول ہے، اس کو بھی مد نظر رکھا جاتا ہے کہ اے ایوز کے ذمہ جو چونکہ کارٹ ہے یعنی کلاس روم آبزرویشن ہے، تو وہ کلاس روم آبزرویشن کتنی مؤثر ہے تو اس کا بھی اس کے اندر جائزہ لیا جاتا ہے۔ پھر اس کے اندر جو ٹیچرز کو ایک جو فورم مہیا کیا گیا ہے ITSP کا، یعنی انوویٹو ٹیچر سپورٹ جو پروگرام ہے، اس کے تحت کہ ٹیچر نے اپنا کیا رول ادا کیا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو مل ملا کے تو پھر اس کو کہہ دیتے ہیں لارج اسکیل اسیسمنٹ، یعنی وسیع پیمانے پہ ایک اسیسمنٹ ہے۔ تو اس کے اندر ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو ہے وہ ایک ڈسٹرکٹ کی وہ چیک ہو جاتی ہے، اور پھر اس کے بعد جو ہے اس کو میئر کیا جاتا ہے، اور میئر کرنے کے بعد اس کے رزلٹ جو ہیں وہ سامنے لائے جاتے ہیں، اور رزلٹ لانے کے بعد پھر اس پہ اگلی کارروائی شروع ہوتی ہے کہ اب آئندہ یہ جو شارٹ کمنگز ہیں یا جو کسی قسم کی وہ کوتاہیاں ہوئی ہیں وہ آئندہ نہ ہو سکیں۔ بہرحال یہ نہیں کہ اس میں جو ہے نا وہ کس اسکول کا نام آتا ہے، کون کون سے اسکول اس میں شامل ہو، ابھی یہ کوئی کلیئر نہیں ہوتا، کسی قسم کا کسی کا بھی آ سکتا ہے، کسی اسکول کی تینوں کلاسز بھی آ سکتی ہیں، 4، 5 اور 8 اگر وہ ایلیمنٹری ہے، پرائمری ہے تو 4، 5 بھی آ سکتی ہے، کسی کی 4 آ سکتی ہے، کسی کی 5 آ سکتی ہے، کسی کی 8 آ سکتی ہے۔ تو اس میں جو اسکول ہیں ہمارے پاس پرائمری، ایلیمنٹری اور اس کے بعد جو ہائی اسکول ہے، ہائر سیکنڈری اسکول ہیں، تو انہیں اپنے طور پہ تیار رہنا چاہیے، اور ٹیچر کو جو ہے وہ تھوڑا جو ہے نا وہ ان کی بابت ان کی میٹنگ لے کے تو انہیں بتانا چاہیے کہ انہیں اس کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ یہ نہ ہو کہ کل کو پھر جب وہ وقت آن پڑا تو پھر دوسرے ذرائع استعمال کر کے تو کوشش کس طرح پھر جو ہے نا وہ اسیسمنٹ صحیح نہیں ہو پاتی، پھر پالیسیاں صحیح نہیں بنتی، تو جب پالیسیاں صحیح نہیں بنتی تو پھر مجموعی طور پہ جو ہے نا ایک بگاڑ آتا ہے۔ تو ان تمام چیزوں سے بچنے کے لیے ہمارے ٹیچر کو تیار رہنا ہوگا۔ جو ہمارا LSA آ رہا ہے یہ کب ہوگا، یہ تقریباً جو اس میں ہے کہ اپریل کا جو آخری ہفتہ ہے یا مڈ مئی سے پہلے یعنی مئی کے فرسٹ ویک میں یہ پاسبل ہے کہ یہ لارج اسکیل اسیسمنٹ جو 2022 ہے اس کا انعقاد ہو جائے۔ بہرحال ہمیں کوشش کرنی ہے، ہمیں بچوں کی لکھائی کو بھی بہتر کرنا ہے، ہمیں بچوں کی انڈرسٹینڈنگ کو بھی بہتر کرنا ہے۔ اس کے لیے ایک چیز جو میں نے دیکھی ہے وہ بڑی افیکٹو ہے اس میں، وہ ہے کہ فیڈ بیک لینا ہے۔ کویسچن آنسرنگ کا جو سیشن ہے نا وہ بچوں کے ساتھ کسی بھی کلاس روم کے اندر وہ بڑا اہم ہے۔ لکھائی پر بہت زیادہ توجہ مرکوز کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ پھر اس کے علاوہ جو اوپن اینڈڈ اور کلوز اینڈڈ کویسچن ہیں ان پہ جو ہے نا وہ زیادہ نظر رکھنی پڑتی ہے کہ ایک سے زیادہ کے جو ہے نا وہ ایک سوال کے زیادہ سے زیادہ جو آپشن ہیں جو اس میں پاسبل ہے کہ وہ اس کے کونوٹیٹیو جو میننگ بھی ہو سکے، اس کے ڈینوٹیٹیو جو میننگ ہے وہ بھی اس قسم کے جو سوالات ہیں وہ پوچھے جا سکتے ہیں۔ بہرحال یہ انڈرسٹینڈنگ ہم نے بچے کو دینی ہے اس کے ماحول سے، اس کے اسکول سے، اس کی کمیونٹی سے، اس کے ملک سے۔ تو امید ہے یہ جو معلومات ہیں یہ آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی۔
تو انشاءاللہ تعالی میں کوشش کروں گا کہ ٹائم ٹو ٹائم اگر کوئی اور انفارمیشن ہوئی تو آپ کے ساتھ لازمی طور پہ شیئر کروں. Thank you so much to listen and watch the video. Please subscribe my channel if you like it, comment on it for my improvement, and share with your friends as well.